آ جائے گا. حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے. ہاں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے. یہ میری پہچان ہے. ہم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے. کیوں کسی کے در پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. میرا جینا میرا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے. میرا جینا میرا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے. ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے. کون ہے الطاف اپنا حال دل کسے کہیں. کون ہے الطاف اپنا حال دل کسے کہیں. زخم دل کس کو دکھائیں آپ کے ہو. کسی کے در پہ جائیں آپ کے